अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, माई सेल्फ शाकिर अली। और आज आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर हैं एक नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और आज की हमारी इंफॉर्मेटिव वीडियो जो है वो बुनियादी तौर पे एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट इस्लामाबाद के हवाले से है, जो कि एक अपडेट अनाउंस की गई है, एक इंटीमेशन अनाउंस की गई है रिगार्डिंग विद ट्रांसफ़र ऑफ ऑनरशिप ऑफ द व्हीकल। जो इस्लामाबाद रजिस्टर्ड गाड़ी होगी कि उसकी ट्रांसफ़र ऑफ ऑनरशिप का तरीक़ाकार जो है वो अब से क्या होगा, पहले क्या था और अब से वो तरीक़ाकार क्या होगा। तो एक ई कचहरी के अंदर डायरेक्टर एक्साइज जनाब बिलाल आज़म साहब ने एक अनाउंसमेंट की है, जो कि जनरल पब्लिक तक आई डोंट नो कि पहुंची होगी कि नहीं। जिन लोगों ने जो लोग उनके साथ जुड़े हुए हैं ऑफिशियली फ्रॉम द ऑफिशियल फेसबुक पेज, जिसके ऊपर वो डायरेक्टर एक्साइज जनाब बिलाल आज़म साहब आके उसके ऊपर ई कचहरी में बहुत सारी वो लोगों के लाइव क्वेश्चन आंसर्स भी सुनते हैं, उनकी कंप्लेंट्स का रेजोल्यूशंस भी देते हैं। तो उसके अंदर एक नई अनाउंसमेंट 8 नवंबर को उन्होंने की है गाड़ी के ट्रांसफ़र ऑफ ऑनरशिप के हवाले से, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे अभी देख भी सकते हैं कि ये एक अनाउंसमेंट, एक इंटीमेशन सर्कुलेट की गई है एक्साइज एंड टैक्सेशन इस्लामाबाद की तरफ से, जिसमें बुनियादी तौर पे जो सबसे अच्छी इसकी बात है, जो एक आम पब्लिक को पता होनी ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को जो आम हज़रात होते हैं उनको जो टेक्सचुअल सर्कुलेटेड इन्फॉर्मेशन होती हैं वो समझना उनके लिए मुश्किल होती हैं। तो एक आसान ज़ुबान में ज़रूरत पड़ी कि आम आवाम तक, अपने व्यूवर्स तक ये बात पहुंचाई जाए कि फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड कि ट्रांसफ़र ऑफ ऑनरशिप का तरीक़ाकार क्या होगा, ताकि हर किसी को ये बात समझ आ जाए। और वहाँ जाके जब आप अपनी गाड़ी ट्रांसफ़र करवाने जाते हैं तो वहाँ एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट उस ट्रांसफ़र ऑफ ऑनरशिप के हवाले से आपको ऑब्ज़र्वेशन लगा के दे देगा। फिर वो ऑब्ज़र्वेशन का मतलब ये है कि वो गाड़ी आपकी ट्रांसफ़र नहीं होगी अनटिल अनलेस, जब तक आपने उस तरीक़ाकार, जो नया मुतारफ़ करदा तरीक़ाकार है, उसके थ्रू जो है वो सेल परचेज़ नहीं की होगी। और वो तरीक़ाकार क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखें जी, जो पहली आप अगर बायोमेट्रिक करते थे, फॉर एग्ज़ाम्पल किसी ए ने बी को गाड़ी बेची, तो सिंपल आप एक ट्रांज़ैक्शन करके आप नादरा की ई सहूलत पे जाते थे, जो कि कंट्री वाइड कहीं भी आपको मिल जाता था। तो वहाँ जो सेलर होता था वो अपना एक बायोमेट्रिक दे देता था। वो बायोमेट्रिक 60 डेज़ के लिए वैलिड होता था। आप एक्साइज़ एंड टैक्सेशन इस्लामाबाद लेके जाते थे और अपने कौमी शनाख्ती कार्ड के हमरा आप तशरीफ़ लेके जाते थे और वो उस बायोमेट्रिक के अंडर आपका ट्रांसफ़र ऑफ ओनरशिप का प्रोसेस कर देते थे। लेकिन अब थोड़ा-सा तरीक़ाकार मुख्तलिफ़ हो गया है और इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई वो भी आपको बता देते हैं। अब जो तरीक़ाकार मुतारफ़ करवाया गया है उसको कहते हैं एंड टू एंड एन्क्रिप्टेड बायोमेट्रिक वेरिफ़िकेशन ऑफ द व्हीकल। यानी एंड टू एंड एन्क्रिप्टेड एक बायोमेट्रिक का प्रोसेस किया जाएगा for the new registration as well as for the transfer of ownerships of Islamabad registered vehicles। तो इसको ज़रा समझ लें। अब इसकी बेसिकली फ़ीचर्स क्या हैं, जो इसके बुनियादी तौर पे फ़ीचर्स हैं वो क्या हैं। तो इसके जो बुनियादी तौर पे फ़ीचर्स हैं, एंड टू एंड इनक्रिप्टेड जो न्यूली इंट्रोड्यूस बायोमेट्रिक टाइप है, वो मैं आपको बता देता हूँ। जो सबसे बड़ा इसका जो फ़ीचर है वो ये है कि सेलर और बायर का कॉन्सेंट होगा उसके ऊपर इन शेप ऑफ देयर सिग्नेचर्स। यानी पहली आप रसीद देखें बायोमेट्रिक की, तो उसके ऊपर कोई भी वो बायर सेलर का कोई कॉन्सेंट नहीं लिया जाता था। कॉन्सेंट से मुराद ये है कि ना तो सेलर का सिग्नेचर होता था ना बायर का सिग्नेचर होता था। सिंपल एक बायोमेट्रिक होता था और ट्रांजैक्शन हो जाती थी। एक फ़ायदा तो इसका ये हो गया कि दोनों का कॉन्सेंट उसके ऊपर आ जाएगा। कल को कोई लिटिगेशन नहीं जाएगा एक्साइज एंड टैक्सेशन को या कोर्ट के अंदर। दूसरी बात जो इसके अंदर जो एक अट्रैक्टिव बात है वो ये है कि जो बोथ सेलर और बायर के जो CNICs हैं वो नादरा के डेटाबेस से वेरीफाइड होंगे। तीसरा इसका फीचर ये होगा कि व्हीकल वेरिफिकेशन होगी थ्रू चेचस नंबर होगी। वो भी ट्रांजैक्शन जो है वो डेटाबेस के अंदर सेव होगी फॉर द रिकॉर्ड पर्पस। और चौथी सबसे जो अच्छी बात है कि जो मोड ऑफ ट्रांजैक्शन होता है गाड़ी की सेल और परचेज़ के टाइम पे, पहले तो सब कुछ हवा में हो जाता था कि पता ही नहीं होता था कि जी लेन देन किस ट्रांजैक्शन ऑफ मोड ऑफ ट्रांजैक्शन से मुराद है कि लेन देन क्या हो रही है। अब वो भी रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाएगा, डेटाबेस के अंदर सेव होगा कि एट टाइम ऑफ
پرچیز اور سیل آف وہیکل، اس ٹائم ٹرانزیکشن ٹائپ کیا تھی، ادھر اور اٹس ان کیش اور ان ٹرانسفر، بینک ٹرانسفر، تو وہ بھی ریکارڈ کا حصہ بنایا جائے گا. سو دس از اندر گڈ تھنگ آف اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹڈ نادرا بایومیٹرک ویریفیکیشن فار دا ٹرانسفر اور فار دا ٹرانسفر آف آنرشپ اور فار دا نیو رجسٹریشن آف دا وہیکل. اور اب اس کی جو بیسیکلی یہ چیزیں تو ہو گئی اس کی فیوچر. اب یہ ہیلپ آؤٹ کس میں کرے گا، کہ اس کے فائدے کیا ہوں گے، یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ فائدہ نفع نقصان اس کے کیا ہیں. تو وہ اس کے فائدوں کی اگر بات کی جائے تو اس میں ٹو انہانس، سب سے پہلے ہم کہہ سکتے ہیں اٹ از اے ویری گڈ انیشیٹو بائی دا ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ اسلام آباد. وی سپورٹ اٹ. اور یہ بہت اچھا ایک نیو فیچر ہے، ایک نیو ایڈیشن ہے، ایک نیو انٹیمیشن ہے. اس میں جنرل پبلک جو ہے اس کا بھی انٹرسٹ پروٹیکٹ ہوگا، اور اٹ ول انہانس دا ریونیو اینڈ اٹ ول آلسو ٹیک ایکشن اگینسٹ دا بینامی ایسٹس. تو یہ ایک بہت بڑا فائدہ ہوگا. دوسری جو مجھے اٹریکٹیو بات لگتی ہے وہ یہ کہ اٹ ول ڈیفینیٹلی ریڈیوس دا کمپلینس ریگارڈنگ ود دا ٹرانسفر آف آنرشپ آف دا وہیکلس. تو اس میں بھی ایک بہت بڑی کمی آ جائے گی کہ جو لوگوں کی بہت بڑی کمپلینس ہوتی تھیں کہ ٹرانسفر آف آنرشپ کے حوالے سے جو ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کو وصول ہوتی تھیں، جن کا ذکر آنریبل ڈائریکٹر ایکسائز جناب بلال اعظم صاحب بھی اپنی کچہری کے اندر کرتے تھے. اور میں اس کو بڑا قابل ستائش سمجھتا ہوں کہ ان کمپلین کا ریزولیوشن بھی کیا جاتا ہے، نہ کہ وہ ایک زبانی طور پہ اس کو لیا جاتا ہے بلکہ پریکٹیکلی ڈائریکٹر ایکسائز اس کو امپلیمنٹ بھی کرواتے ہیں. اور جو تیسرا اس کا سب سے بڑا فائدہ ہے، جو معاملات ریگارڈنگ ود ٹرانسفر آف آنرشپ یا فار دا نیو رجسٹریشن کا تو نہیں کہہ سکتے، ٹرانسفر آف آنرشپ کے حوالے سے بڑی کمپلینس ہوتی تھیں. وہ جو ایک لیٹیگیشنز میں معاملات جاتے تھے اور وہ ڈیلے کا شکار ہوتے تھے، التوا کا شکار ہوتے تھے، ان میں بہت زیادہ کمی ہو جائے گی. اور آخری چیز اس میں کہ اب اس کا طریقہ کار، جس کی ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ طریقہ کار کیا ہوگا، کہ بایومیٹرک اب کس طرح سے کیا جائے گا. تو یہ چیز سمجھنی جو ہے وہ بہت ضروری ہے آپ لوگوں کے لیے، کہ جو اب نیا طریقہ کار ہے اس کے اندر جب بھی آپ گاڑی لیں گے، یہ سمجھنا بہت ضروری ہے جنرل پبلک کے لیے. تو جب بھی آپ کوئی گاڑی لیں گے اسلام آباد رجسٹریشن کی، تو سب سے پہلے آپ نے ای نادرا سہولت پہ نہیں چلے جانا. اب پہلے کی طرح وہاں پہ آپ کا بایو میٹرک اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک آپ اپنی انفارمیشن آفیشیل ویب سائٹ جو کہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر جا کے آپ اپنی ڈیٹیلز پٹ اپ نہیں کریں گے، وہاں سے اپنی ایک ای آئی ڈی جنریٹ نہیں کریں گے، تب تک آپ کو نادرا کا سسٹم انیبل ہی نہیں کرے گا بایو میٹرک کے لیے. تو یہ ایک بڑی سمجھنے والی بات ہے، بہت ضروری بات ہے، یہ آپ کو پتہ ہونی چاہیے. کیونکہ کل کو جب لوگوں کو یہ بات پتہ نہیں ہوگی اور نادرا کی یہ سہولت جائیں گے تو وہاں ان کا بایو میٹرک نہیں جنریٹ ہو، تو ایک تذبذب کا شکار ہو جاتے ہیں لوگ کہ یار اب یہ کیا سین ہو گیا. تو یہ بات سمجھنی جو ہے وہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو سب سے پہلے اپنی انفارمیشن جو ہے وہ ویب سائٹ پہ جا کے دینی ہے. دونوں بائر اور سیلر کو ڈیٹا بیس میں سیو ہوں گی، وہاں سے آپ کا ایک ای آئی ڈی جنریٹ ہوگا. وہ آئی ڈی آپ نے نادرا سہولت کے ریپرزنٹیٹیو کو دینا ہے، اس آئی ڈی کے تھرو آپ کو بایو میٹرک جنریٹ کر کے دے گا، جس کے اوپر سیلر اور بائر دونوں کا کانسنٹ سائن ہوگا، یعنی سگنیچرز ہوں گے. اور اس میں موڈ آف ٹرانزیکشن لکھا جائے گا کہ ایٹ ٹائم آف سیل اور پرچیز واٹ ول بی دا موڈ آف ٹرانزیکشن، ادھر از کیش اور بینک ٹرانسفر، جیسا کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے. تو آئی تھنک یہ ساری انفارمیشن، دس از آل اباؤٹ فار ٹوڈے انفارمیٹیو ویڈیو ریگارڈنگ ود ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ اناؤنسمنٹ، انٹیمیشن بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، اناؤنسمنٹ بھی کہہ سکتے ہیں، ریگارڈنگ ود دا ٹرانسفر آف آنرشپ آف دا وہیکل. تو یہ ساری باتیں آپ سمجھ لیں، ضروری ہیں آپ کے لیے. اچھا جی، ایک کوشچن آیا تھا مجھے کہ فون پہ کہ جی سر اب فار ایگزامپل ایک بندہ اسلام آباد کی گاڑی کراچی سے لیتا ہے تو وہ تو اب نہیں آ سکتا، تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ تو یہ میرے خیال میں اگر آپ نے سنا ہوگا جناب ڈائریکٹر ایکسائز نے بھی اس کے اوپر بات کی تھی انہوں نے ہی کچہری کے اندر کہ بھائی جان یہ آپ اسی طرح سے سمجھ لیں گے جیسے ایک پراپرٹی آپ لیتے ہیں کسی دوسرے شہر میں،
تو آپ کو موو کرنا پڑتا ہے اس پراپرٹی کا آنرشپ، اس کا ٹائٹل ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنے نام پہ، میوٹیشن کروانے کے لیے. تو اسی طرح سے آپ کو اسلام آباد موو کرنا پڑے گا اپنی گاڑی کی فزیکل ویریفیکیشن کے لیے. تو یہ بات بھی میں آپ کو شاید کہنا بھول گیا کہ بایو میٹرک جنریٹ کرنے کے بعد آپ نے گاڑی کی فزیکل ویریفیکیشن کروانی ہے، تب جا کے وہ گاڑی آپ کی ٹرانسفر ہوگی. فزیکل ویریفیکیشن تو پہلے بھی ہوتی تھی جب اپنے نام پہ آپ ٹرانسفر کروانے جاتے تھے، لیکن ابھی آپ ایٹ ٹائم آف بائنگ اینڈ سیلنگ جب آپ بایو میٹرک کر لیں گے تو آپ نے گاڑی کی فزیکل ویریفیکیشن کروا کے آپ کی مرضی اسی دن آپ ٹرانسفر کروا لیں، یا پھر آپ جب بھی ٹرانسفر کروائیں آپ کروا سکتے ہیں. سو دس از آل اباؤٹ فار ٹوڈے انفارمیشن. تو یہ ہوپ فلی یہ انفارمیشن آپ کے لیے بینیفیشیل ہوں گی. اگر یہ انفارمیشن آپ کے لیے بینیفیشیل ہیں تو کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اینڈ اسٹے ٹیون اینڈ اسٹے بلیس. تھینک یو.